नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सूरह तहरीम मदनी है। इसमें 12 आयतें और 2 रुकू हैं। सूरह तहरीम से कबल सूरह तलाक थी। सूरह तहरीम और सूरह तलाक के मज़ामीन में मुमासलत है। सूरह तलाक में बताया गया था कि मदनी सूरत है। हिजरत के बाद इसका नज़ूल हुआ। कुरान पाक की तरतीब के लिहाज से इसका नंबर 65 है। नज़ूल के एतबार से इसका नंबर 99 है। इसमें 12 आयतें और 2 रुकू हैं। तलाक के मसाइल बयान किए गए थे। तलाक के मसाइल सूरह बकरा में भी बयान किए गए हैं। इसी तरह से सूरह तलाक में भी इनका जिक्र आया है, तलाक के मामलात का जिक्र आया है। जबकि सूरह तहरीम मदनी है। कुरान पाक की तरतीब के एतबार से इसका नंबर 66 है। नज़ूल के एतबार से इसका नंबर 107 है। तहरीम के 2 मानी हैं। एक मानी तो ये है हराम करार देना, एक मानी है मोहतरम इज़्ज़त वाला करार देना। जैसे कहते हैं मस्जिदुल हराम इज़्ज़त वाली जगह, मस्जिदुल मुहर्रमुल हराम इज़्ज़त और अज़मत वाला महीना। तहरीम के 2 मानी हैं हराम करार देना, अज़मत वाला इज़्ज़त वाला करार देना। यहाँ पर ये हराम करार देने के मानी में आया है। सूरह तलाक में ये मौजू था कि अगर जज्बात में आकर मर्द अपनी बीवी को तलाक दे देता है तो क्या आया वो इद्दत के बाद उससे दोबारा रुजू करना चाहेगा या उसे छोड़ना चाहेगा। चुनांचे ये बताया गया है कि नहायत ही इखलाकी हदूद में रहते हुए उसे फारग कर देना चाहिए। जबकि सूरह तहरीम में ये हुक्म आया है कि घरेलू अज़वाज में ज़्यादा ही मगन न रहा जाए बल्कि अल्लाह ताला के दीन पर अमल पैरा रहा जाए ताकि दीन पर पूरी तरीके से अमल दरामद किया जा सके। सूरह तहरीम की तफसील ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आयत नंबर 1 का तर्जुमा है, ऐ पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो चीज़ अल्लाह ने तुम्हारे लिए जायज़ की है तुम इससे किनाराकशी क्यों करते हो? क्या इससे अपनी बीवियों की खुशनुदी चाहते हो? और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। सूरह तहरीम मदनी सूरत है, यानी हिजरत मदीना के बाद नाजिल हुई है। इसकी 12 आयात हैं और कुरान मजीद की सूरह तलाक की शक्ल में, ये जोड़ों की शक्ल में है। इस तरह से अल्लाह ताला ने जोड़े पैदा किए हैं। इसी तरह कुरान पाक की सूरतें भी जोड़ों की शक्ल में हैं। 2 सूरतें मिलकर एक मजमून को मुकम्मल करती हैं। नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले 2 आसमानी दीन मौजूद थे और क्रिश्चियंस और ईसाई इन दोनों को और यहूदी इन दोनों को पैगाम देने के लिए 2 सूरतें नाजिल हुई थीं, सूरह बकरा और सूरह आले इमरान। सूरह बकरा यहूदियों के पैगाम देती है और आले इमरान ईसाइयों को पैगाम देती है। ये दोनों जोड़े की शक्ल में हैं और मुश्तरका मकसद को हासिल करती हैं। सूरह फलक और सूरह नास ये भी जोड़ा है उन चीज़ों से अल्लाह ताला की पनाह तलब की गई है जो इंसान पर बाहर से हमला आवर होती हैं। सूरह नास उन चीज़ों से मुतल्लिका है जो इंसान के अंदर से हमला आवर होती हैं। उन चीज़ों के शर से अल्लाह ताला की पनाह मांगी गई है। इसी तरह से सूरह तलाक और सूरह तहरीम ये भी जोड़े की शक्ल में हैं। तलाक में बताया गया था तलाक से मामलात का कि मियाँ बीवी आपस में मुफाहमत ना कर सकें। तो दूसरी सूरत बताई गई है कि मर्द अपनी बीवी की मोहब्बत में ऐसा मगन हो जाए कि अल्लाह ताला की हदूद को भी तोड़ बैठे। सूरह तहरीम में ये मौजू है। इसी तरह से मोहब्बत और नफ़रत दोनों तरह से दीन के लिए ही इस्तेमाल करनी चाहिए। तहरीम में जिक्र आया है कि ऐसा ना हो कि कोई शख्स अल्लाह ताला की हदूद को तोड़ बैठे अपनी बीवियों के मोहब्बत में, चाहे वो हुस्न सलूक ही हो। खालिक को मखलूक से अलग करने का नाम तौहीद है।
خالق و مخلوق سے الگ جاننے کا نام توحید ہے۔ مبالغہ آرائی اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ التحریم سورت کے بالکل شروع میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کا ایک بہت اہم واقعہ ہے جو تفصیل کے ساتھ بخاری اور صحیح مسلم میں آتا ہے اور کئی مقامات پر یہ حدیث دہرائی گئی ہے۔ صحیح بخاری میں جو کتاب التفسیر پر ہے، قرآن پاک کی کل آیات کی ایک تفسیر امام بخاری نے لکھی ہے کہ التحریم کے بالکل شروع کی ایک آیت جو کہ بیان کی گئی ہے اس کی تفصیلی حدیث بیان کی گئی ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ بڑے عرصے سے میری خواہش تھی کہ میں امیر المومنین سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ان دو بیویوں کے بارے میں پوچھوں جن کے بارے میں قرآن پاک میں بڑی سخت آیات نازل ہوئیں، حتیٰ کہ بڑے سخت الفاظ آئے۔ سورۃ التحریم کی آیت نمبر 4 میں فرمایا گیا کہ اگر تم دونوں اللہ کے حضور توبہ کر لو تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تمہارے دل راہ راست سے ہٹ چکے ہیں، ٹیڑھے ہو چکے ہیں۔ بعض لوگوں نے اہل سنت کے ہاں اس کا ترجمہ بدلنے کی کوشش کی کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے کہ تمہیں غلطی کا احساس ہو جائے، اندر سے تو تم نے غلطی مان لی ہے، اوپر سے بھی توبہ کر لو۔ امام بریلوی اس کا ترجمہ یہ کرتے ہیں کہ دونوں بیویاں توبہ کر لو کہ تمہارے دل ٹیڑھے ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر اسرار صاحب نے اس کی ترجمہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایمان لاؤ، تمہارے دل تو پہلے ہی غلطی قبول کر چکے ہیں۔ چنانچہ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ میری دلی خواہش تھی کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھوں کہ دونوں بیویاں کون سی ہیں، لیکن میری جرأت نہ ہوئی ان سے پوچھنے کی۔ تقریباً 1 سال گزر گیا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کسی درخت کے نیچے گئے رفع حاجت کے لیے، تو میں نے استنجا کے لیے پانی جمع کیا۔ جب وہ فارغ ہوئے تو میں نے پوچھا کہ اے امیر المومنین، کیا بات تھی کہ دونوں بیویاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہو گئیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خدا ان کے ساتھ تھا، اللہ، جبرائیل اور اہل ایمان فرشتے ان کے ساتھ تھے۔ چنانچہ دونوں ہی بیویاں روزہ دار تھیں، اطاعت گزار تھیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بتایا کہ مجھ سے پوچھ لینا تھا۔ یہ بیویاں عائشہ رضی اللہ عنہ اور حفصہ رضی اللہ عنہ تھیں جن کا ذکر کہ آیت نمبر 1 سورۃ التحریم میں آیا ہے۔ آیت نمبر 1 آیت کا ترجمہ میں جن دو بیویوں کا ذکر ہے جن کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پسندیدہ چیز سے کنارہ کشی کی، وہ بیویاں عائشہ رضی اللہ عنہ اور حفصہ رضی اللہ عنہ تھیں۔ اور یہ کہ مکہ کے لوگ عورتوں کو اہمیت نہیں دیتے تھے، اسلام کے بعد سے اہمیت دی جانے لگی۔ جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تو دیکھا کہ انصار مدینہ کی عورتیں مردوں پر حاوی تھیں، اور ان کے دیکھا دیکھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہماری بیویوں نے بھی ہمارے ساتھ زبان درازی شروع کر دی ہے۔ جب ہجرت کر کے مدینہ آئے تھے تو انصار مدینہ کی عورتیں مردوں پر حاوی تھیں، ان کے دیکھا دیکھی ہماری بیویوں نے بھی ہمارے ساتھ زبان درازی شروع کر دی ہے۔ ایک دن میری بیوی نے درمیان میں ایک بات کہی تو مجھے غصہ آیا، اور اسی طرح سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی بیوی نے زبان درازی کی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو غصہ آیا، اور وہ ان کی بیٹی تھیں، سیدنا حفصہ ان کی بیٹی تھیں، تو انہوں نے اپنے بیٹی کو ڈانٹا اور شکایت کی، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ عمر سلمہ کے پاس آئیں کہ عمر، تیرا کیا کام ہے کہ تو دخل دے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلا گیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کیا آپ نے اپنی بیویوں سے ناراضگی ظاہر کی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک افواہ تھی، عملاً وہ ناراض تھے۔ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر تشریف لے گئے تو جسم مبارک پر چٹائی کے نشانات تھے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم مبارک پر چٹائی کے نشان تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور کہا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیسر و کثرت دنیا کے مزے لوٹ رہے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس بات پر راضی نہیں ہو کہ وہ دنیا کے مزے لوٹیں اور ہم آخرت کے۔ چنانچہ 29 دن کے بعد جب چاند نکلا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کی طرف رجوع فرمایا۔ سورہ احزاب کی آیات آئیں اسی زمرے میں۔ پارہ نمبر 21 میں ہے کہ
کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیویوں سے کہہ دو کہ اگر تم دنیا کا مال اور دنیا کی دولت چاہتی ہو تو میں تمہیں مال دے کے رخصت کر دیتا ہوں، اگر تم اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گھر چاہتی ہو پھر تم اسی غربت میں اسی فقر میں میرے ساتھ گزارا کرو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔